बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेरे बांधा इतने मौला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआएं कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन सुम आमीन। और आज की जो मेरी वीडियो का रिव्यू है वो मैं हैप्पी ज्वाइंट वालों के लिए बात करना चाहती हूँ। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही रहना है। जो नए आए, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें। तो आपको पता है कि जैसा कि साजिदा सिस्टर ज़ियारतों की सबको ज़ियारतें करवा रही हैं, जो भी जहाँ भी जाती हैं, तो बहुत ही अच्छी जगहें देखकर बहुत ही दिल को सुकून मिलता है। और किसी यूट्यूबर ने आज तक जिन लोगों ने भी उम्रा किया, किसी ने भी इस तरह की तफसीली कोई भी ज़ियारत नहीं करवाई। तो माशाल्लाह से वो सारी ज़ियारतें भी कर रही हैं। मेरा ख्याल है बाकी यूट्यूबर गए ही नहीं है ज़ियारतों पे, क्योंकि अगर कोई ज़ियारतें करने जाता, ज़ियारत जिस जगह की भी जाता, तो वहाँ पे जो भी थे, लेकिन ये राबिया लाइव वाले गए हैं और सबा अहमद लोग गए हैं। मेरा ख्याल है वो इन पाक जगहों पे गए ही नहीं। अगर जाते तो वो भी ज़ियारतें करवाते, लेकिन वो उन्होंने ज़ियारतें नहीं करवाई, इसका मतलब है कि वो गए ही नहीं। और दूसरी बात यहाँ पे जो कहने जा रही हूँ मैं, वो ये है कि जो साजिदा सिस्टर को कहती हैं कि रियाजुल जन्ना, कि वो है मस्जिद नबी शरीफ के अंदर ही एक अलग से डोर होता है। और हम लोगों को जो भी उम्रा ज़ायरीन होते हैं या हाज करने के लिए जाते हैं, वहाँ पे उनको एक टाइम होता है। उस टाइम भी औरतों के लिए वो मुबारक दरवाज़ा खुलता है, और कुछ टाइम के बाद वो कुछ जो मुकर्रर कर दे घंटे होते हैं, उनके उसके बाद फिर मर्दों के लिए रियाजुल जन्नत जाने के लिए दरवाज़ा मुबारक खुलता है। लेकिन उन्होंने बोला है कि आज हमने इस मुबारक जगह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हमने जन्नत दुनिया में ही देखी है। तो वो एक जन्नत का टुकड़ा है रियाजुल जन्नत, और उन्होंने बोला है कि मैंने आज ये किया है। लेकिन जन्नतुल बकी का उन्होंने बोला है कि जन्नतुल बकी हम गए, लेकिन आप लोगों की थोड़ी सी मिस्टेक है कि उम्रा करने के लिए वो गई हुई है, वो ज़ियारतें करवा रही हैं, लेकिन आप लोग फिर भी बात कर रहे हो। लेकिन उन्होंने ये जो आप दोनों चीज़ों का कह रहे हो ना, ये उन्होंने अलग-अलग करके बताई हैं। आप लोग किसी के लिए जब बात किया करो, पूरी तहकीकात करो, पूरी ध्यान से वीडियोज़ को सुना करो उनका वॉइस, तो आप लोगों को पता चलेगा कि उन्होंने क्या बोला। इसके बाद उन्होंने ये तो किया है कि उन्होंने, मेरा ख्याल है कि कुछ ऐसी उनके होगी है वॉइस में, आप लोगों को समझ नहीं आई, क्योंकि वो खुद पढ़ी लिखी औरतें हैं। और साथ में जो उनके गए हुए उम्रा का एक ग्रुप है, और साथ में जो उनका गाइडेंस है, उसने सारा कुछ बताया है। और उनसे ही वो सुन के आगे आप लोगों को बता रहे हैं। और मेरी ख्याल नहीं है कि उनसे ये मिस्टेक हुई है, क्योंकि जो पाक बीबी हैं और जो सैयदजादी हैं, उनके लिए ये आप लोगों ने बोला है कि अनहा का, और जो दूसरे जो सहाबिया कराम हैं और सहाबी हैं, जैसे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ऐसे मेरा ख्याल है आप लोगों में सुनने में थोड़ी मिस्टेक हुई है, उनको बताने में कोई उन्होंने मिस्टेक नहीं किया। वो कहते हैं ना कि जहाँ पे बंदे की ना लगती हो ना, उसकी अच्छी बात भी बुरी लगती है। तो इसके बाद मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगी, ये तो उनके लिए थी, माशाल्लाह से वो सारी ज़ियारतें कर रहे हैं। वो सुबह-सुबह जाते हैं नमाज़ पढ़ने के लिए। अभी जो उनकी वीडियो आई है, वो सारी वीडियो मैंने देखी नहीं है, क्योंकि वो कह रही थी तहज्जुद के टाइम हम लोग जाते हैं मस्जिद नबी शरीफ में। बिल्कुल तहज्जुद के टाइम से थोड़ा पहले हम लोग भी जाते होते थे, फजर की नमाज़ उधर ही पढ़ते थे। इसके बाद तलावत कुरान पाक और जो भी वजीफ़े वज़ाफ़ थे वो करके, तो हम दोनों बाप बेटी इसके बाद नाश्ता करने के लिए जाया करते थे। लेकिन ज़ोहर की नमाज़, असर की नमाज़, मगरिब की नमाज़, इशा की नमाज़ अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों माँ बाप बेटी वहीं पे मस्जिद नबवी शरीफ में अदा करके फिर होटल आते थे। ऐसा ही बिल्कुल ये कर रही है, जैसी हमारी रूटीन थी वैसी उनकी रूटीन है। इसी वजह से मुझे दिल करता है मैं उनकी वीडियोज़ को देखूँ। तो खुदा रहा कोई अच्छा काम कर रहा है, अच्छी वो बातें बता रहा है, तो उनको ध्यान से सुनना चाहिए। ये जो तहस्सुब की ऐनक है ना, ये उतार कर देखनी चाहिए। इसके बाद ये मुझ पे बात की गई है, तो मैं किसी की आजकल लगी बड़ी रखती नहीं हूँ, ना ही मैं किसी का लिहाज करती हूँ, ना ही यहाँ पे ग्रुप बंदियाँ हैं। जो भी आया है यूट्यूब पे आया है, वो उसने अपना ही काम करना है, किसी को लेकर वो आगे नहीं बढ़ने वाला। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि बग्गी के लिए मैंने बोला था, साजिदा सिस्टर ने नहीं बोला था। साजिदा सिस्टर ने बोला या नहीं, लेकिन मैंने उनकी कोई वीडियोज़ मेरी नज़रों के सामने से नहीं गुजरी जिसमें उन्होंने ये कहा हो कि बग्गी को कलमा नहीं आता।
میں نے یہ کہا تھا کہ اب بگی کلمہ پڑھنا سٹارٹ کیا بگی نے جب لوگوں نے تنقید کی، اس کے بعد ان کی کبھی روٹین نماز کی نہیں دیکھی، اللہ پاک گواہ ہے وہ دیکھ رہے ہیں۔ اگر میں اپنے طور پہ یہ بات کروں، بگی لوگوں نے کبھی نماز کی روٹین نہیں کی، کبھی جمعے کی انہوں نے روٹین نہیں بتائی کہ ہم جمعہ پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، آج جمعہ ہے، آپ لوگوں کو جمعہ مبارک ہو۔ اس کے بعد انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ فجر کی نماز ہم نے ابھی پڑھی ہے، ابھی قرآن پاک کی تلاوت کریں گے، کبھی آپ لوگوں نے دیکھا ہے؟ جو ادھر مجھے نیگیٹو کمنٹس کرنے والے ہیں وہ بھی پہلے اپنے خدا کو حاضر ناظر جان کر اس کے بعد آپ لوگوں نے مجھے کمنٹس کرنے ہیں۔ کیا آپ لوگوں نے دیکھا کبھی بگی نے کہا کہ ہم نماز فجر ادا کر رہے ہیں؟ کبھی اس نے کہا کہ ہم مسجد میں جا رہے ہیں اس ٹائم کی نماز کسی کی پڑھنے کے لیے، یا ہم جمعہ پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں؟ نہیں کہا نا، آپ لوگ بھی اس بات کے گواہ ہو گئے کہ نہیں کہا۔ تو جو ہم لوگوں کو کہہ رہی ہیں کہ کلمے 6 کلمے سناؤ تجوید کے ساتھ، یہ مجھے بتاؤ کہ یہاں پہ کون ہمارا استاد بیٹھا ہے سنائیں؟ جو بات ہم ویڈیوز میں ہوتی ہے ہم وہی بات کرتے ہیں۔ علیحدہ سے کبھی ہم لوگوں نے کہا کہ ریئیکشن والیوں نے یہ نہیں بولا کہ میں نے بھی نماز پڑھنی ہے، ریئیکشن والی نے یہ نہیں بولا کہ میں نے ابھی قرآن پاک کی تلاوت کر کے آئی ہوں یا ابھی میں نے قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے، کبھی بات کی نہیں ذکر کیا نا۔ لیکن جو بات ہم ویڈیو میں دیکھتے ہیں، جو بات ہمیں پتہ چلتی ہے کہ یہ لوگ صرف اور صرف پیسہ کمانے کے لیے ادھر آئے ہوئے ہیں، انہوں نے کبھی اپنی اسلام کی کوئی بات نہیں کی، اسلام کو پروموٹ نہیں کیا ان کو۔ لیکن یہاں بات جو بات میں کہتی ہوں، جس بات کو مجھے تنقید مجھ پہ کی جاتی ہے، وہ بات یہ ہے کہ میں نے کہا تھا کہ آج بگی لوگ جس جگہ پر ہیں اس میں ساجدہ کا بھی ہاتھ ہے۔ چلو ان دونوں کے درمیان جو بھی ہوا، اس بات کی میں گواہ نہیں ہوں، اس بات کے گواہ اللہ پاک ہے۔ جو بھی ان کے درمیان ہوا، جو جھوٹا ہے نا، میں یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک اس کو دنیا میں ہی بے نقاب کرے جو ان دونوں فریقوں میں سے جھوٹا ہے، اور جو سچا ہے نا اللہ پاک اس کی سچائی لوگوں کے سامنے لے کر آئے، تاکہ لوگوں کی یہ جو مسٹیک دل میں ہوئی ہے نا، یہ جو تہذب، یہ جو ایسی لوگ باتیں کر رہے ہیں نا، کسی کو قصوروار سمجھ رہے ہیں نا، یہ والا سسٹم ختم ہو اللہ پاک سے۔ میں تو 5 وقت نماز پڑھ کے یہی دعا کروں گی اللہ پاک ان دونوں کے درمیان جو بھی سچا ہے اس کی سچائی سامنے ہے، جو بھی جھوٹا ہے اس کا جھوٹ سامنے ہے۔ پھر آپ لوگوں کے سامنے آئے گا دودھ اور دودھ کا پانی ہو جائے گا کہ جھوٹا کون ہے سچا کون ہے۔ اس کے بعد مجھے نہ ہی کچھ لینا دینا ہے بگی لوگوں سے، نہ ہی لینا دینا ہے ہیپی والوں سے۔ میں جو بھی بات کرتی ہوں میں حق اور سچ کی بات کرتی ہوں، اپنے خدا کو حاضر ناظر جان کر بات کرتی ہوں۔ مجھے کسی سے بھی ڈر خوف یا میں کہتی ہوں کہ مجھے کسی سے شارٹ آؤٹ لینا ہے، یا میں کہتی ہوں کہ یہ جو بندہ ہے اس کے اچھے ویوز آتے ہیں میں اس کے ساتھ بنا کے رکھوں، ایسا مجھ میں تو بالکل ہے بھی نہیں ہے۔ اور یہ بھی کوئی شک و شبہ اپنے ذہن سے بھی نکال دے کہ میں شارٹ آؤٹ لینے کے لیے میں ان پہ ویڈیوز بنا رہی ہوں حق میں۔ تو آپ لوگوں کو یہی میں کہنا چاہتی ہوں کہ اگر بگی لوگ آپ نے بولا ہے کہ بگی لوگ اب بہت ہو گیا، اب پانی سر سے اونچا ہو گیا، اب بگی لوگوں کو خود آ کے اپنے بارے میں بتانا چاہیے، تو بگی لوگ ساری باتیں کر سکتے ہیں۔ آج یہ بات ہوئی ہے، یہ کر رہے ہیں، ہم وہ کر رہے ہیں، ہم نے یہ روٹین کرنی ہے وہ کرنی ہے، تو یہ باتیں بتاتے ہوئے ان کو کتنی میں کہتی ہوں کہ پیچھے ان کے پیچھے کلاشنکوف والے کھڑے ہیں کہ ان کی ڈر کی وجہ سے ان کو اپنی جان کا خطرہ ہے تو وہ بتا نہیں سکتے۔ تو یہاں پہ میں یہ بات واضح کر دیتی ہوں کہ یہاں پہ جو بھی ہے نا وہ اپنے طور پہ رشتہ دار کسی کا بھی نہیں ہے کوئی۔ اب میں یہ بولوں کہ میں ان کے حق میں ویڈیو اب بنانے والی ہوں ہیپی والوں میں اس وجہ سے بنانے والی ہوں کہ مجھے کوئی مطلب ہے، میں نے ان کو خرید لیا ہے یا میں ان سے کوئی بھی ایسا کام کروانا چاہتی ہوں۔ استغفر اللہ، اللہ پاک دیکھ رہے ہیں میرے دل میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ لوگ پہلے ہی اپنے دل سے نکال لیں۔ پھر جو بگی والوں کے حق میں آ کے بولتے ہیں نا، وہ ان کے لیے میں کہتی ہوں کہ بگی لوگوں کے پاس بھی زبان ہے۔ آپ لوگوں نے بگی لوگوں کو خرید نہیں لیا، چینل بنا کے دیے، آپ لوگوں نے خرید نہیں لیا ان کو اپنا کام کرنے دیں۔ بگی کا چینل ہے، یہ بات ان کو بری لگی ہے میری کہ میں نے کہا تھا کہ بگی کا چینل جن کے پاس ہے، ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ بگی کا چینل کس کے پاس ہے، یہ بات سب جانتے ہیں۔ آج ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ لوگ کلمہ پڑھو، 6 کلمے سناؤ تجوید کے ساتھ سناؤ، تو آپ لوگوں سے بھی میں یہ چیلنج کرتی ہوں کہ آپ کلمہ پڑھ کے آ کے ویڈیو میں یہ بات کہہ دیں گے بگی کا چینل ہمارے پاس نہیں ہے، پھر آپ جو بولو گے میں وہی کروں گی۔ میں آج کے بعد آپ لوگوں کا پھر نام نہیں لوں گی، آپ کلمہ پڑھ کے یہ بات کہہ دو کہ بگی کا چینل ہمارے پاس نہیں ہے، ہم تھمبنیل نہیں لگاتے، اس کی ایڈسن ہمارے پاس نہیں ہے، یہ باتیں کلیئر کر دو، پھر کوئی بندہ آپ پہ بات نہیں کرے گا۔
کیونکہ بگی کا سب نے ہی ساتھ دیا ہے، اور بگی کی وجہ سے عزت دار عورتوں نے بھی کافی زیادہ لوگوں سے بکواس سنی ہے۔ بس مجھے اس بات کا دکھ ہے، نہ ہی میرا بگی لوگوں سے کوئی لینا دینا ہے، نہ ہی ہیپی والوں سے کوئی لینا دینا ہے۔ میں جو بات تک دیکھتی ہوں میں وہی بات کرتی ہوں، چاہے کسی کو مرچی لگتی ہے، چاہے کسی کو تکلیف ہوتی ہے، چاہے جو بھی پرابلم ہو، میں کسی سے ڈرنے والی نہیں ہوں۔ یہ بات دونوں کانوں سے سن لیں آپ لوگ، میں کسی سے ڈرنے والی نہیں ہوں، نہ ہی میں کسی کے ڈراوے میں آنے والی ہوں۔ آپ لوگ بلیک میل اس وجہ سے ہو کہ آپ لوگ الٹے ہو۔ اسی کے ساتھ اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔